آ گئے ہیں تو آئیں اور بھی لوگوں سے باتیں کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ صوفیہ. کیا کرتے ہو؟ ہاؤس وائف ہوں. اچھا مجھے بتاؤ یہاں پہ کیسے آنا؟ ہم شاپنگ کرنے آئے ہیں, میری ریسنٹلی شادی ہوئی ہے ابھی. مبارک ہو آپ کچھ منتھ ہے خیر مبارک. سامنے دیکھو مجھے یہ بتاؤ آپ سے میرا سوال ہے کہ کس جانور کی دو انگلیاں ہوتی ہیں؟ دو انگلیاں. کیا شیئر کرو گی؟ کیا شیئر کرو گی؟ میں سانگ سناؤں گی اپنے ہسبینڈ کے لیے. بھیگی بھیگی سڑکوں پہ میں تیرا انتظار کروں, ہولے ہولے دل کی زمین کو تیرے ہی نام کروں, خود کو میں یوں کھو دوں کہ پھر نہ کبھی پاؤں, ہولے ہولے زندگی کو اب تیرے حوالے کروں. سنم رے سنم رے تو میرا سنم ہوا رے, میرے ہسبینڈ کے لیے. آئی لو یو سو مچ. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو جی. ناظرین کسی اور سے بات کریں. السلام علیکم. ویلکم سلام. آپ کا نام؟ آسیہ. آپ کا نام؟ نیلما. آپ کا نام؟ آسیہ. کون سی کلاس میں ہو؟ نرسری. آپ کیا کرتی ہیں؟ میں ہاؤس وائف ہوں. کون سی کلاس میں؟ سیکنڈ ایئر کے پیپرز دیے ہیں. اوکے. بہنیں ہو دونوں؟ نو, یہ خالہ میں بھانجی. اچھا خالہ بھانجی, شکل بڑی ملتی ہے. چلے جی سوال کرتے ہیں. ٹھیک ہے مجھے بتائیں, جب ہم پیدا ہوتے ہیں تو ہمارے جسم کا کون سا حصہ ہے جو ہمارے ساتھ نہیں ہوتا, بعد میں ہمیں ملتا ہے؟ ٹیت. ٹیت. کلیپنگ کرو. یہ کیا ہے آپ کے ہاتھ میں؟ یہ ان کو گفٹ ملے ہیں. یہ کیا ہے اس کے اندر؟ اس کے اندر ہے کیا؟ پین ہے. اتنے بڑے گفٹ میں پین؟ کیا شیئر کرو گے؟ سانگ. تو نظم نظم سا میرے ہونٹوں پہ ٹھہر جا, میں خواب خواب سا تیری آنکھوں میں جاگو رے, تو عشق عشق سا میرے روح میں آ کے بس جا, جس اور تیری شہنائی اس اور میں بھاگو رے. آپ نے کیا سنانا ہے؟ یہ لو مائک. Johnny, Johnny, yes, mama, eating sugar, no, mama, telling lies, no, mama, open your mouth, ha, ha, ha. زبردست. یہ لیں جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیا. تھینک یو جی. ناظرین بڑا مزہ آیا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ زہا. آپ کا نام؟ ملائکہ. کیا کرتی ہو؟ میں اسٹڈی. کیا پڑھتی ہو؟ فورتھ کلاس. اور آپ؟ ٹینتھ. رہنے ہو جی. یہاں پہ کیسے آنا ہوا؟ فیملی کے ساتھ. فیملی کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ یو شاپنگ کرنے, کھانے. شاپنگ کرنے. کیا خریدنے؟ ابھی ٹکٹ, ابھی ہم نے ڈریس ایک لیا ہے. اچھا جی. کس کلر کا؟ ریڈ. زبردست. سوال کروں آپ سے؟ جی. مجھے بتاؤ سب سے زیادہ تیز تیرنے والی مچھلی کون سی ہے؟ ڈولفن. سامنے دیکھو. نو. تمہاری شرٹ پہ بڑا اچھی اچھی چیزیں بنی ہوئی ہیں, ذرا سامنے دکھاؤ کیمرے میں. کہاں سے لیا یہ شرٹ؟ یہ بولتی نہیں ہے. کیا شیئر کرو گے؟ میں شیئر سناؤں گی. اور وہ دونوں پہ کر لو. وفا دریا کا محبت, وفا دریا کا کبھی رکتا نہیں, محبت میں انسان کبھی جھکتا نہیں, ہم خاموش ہیں کسی کی خوشی کے لیے اور وہ سوچتے ہیں ہمارا دل دکھتا نہیں. کیوں آتا ہے سینے میں جب جب سانسیں پھرتی ہوں, تیرے دل کی گلیوں سے میں ہر روز گزرتی ہوں, ہوا کے جیسے چلتا ہے تو میں نے کی جیسے اڑتی ہوں. زبردست. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو جی. ناظرین ایک اچھا سا گانا سنا, پوئم سنی, کسی اور سے بات کر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ صالح انجم. کیا کرتی ہیں آپ؟ میں 10th میں ہوں.
اوکے ڈریس تو بہت اچھا پہنا ہوا ہے، کہاں سے لیا؟ اسٹیچ کروایا تھا۔ اچھا چلو سوال کرو، مجھے بتاؤ سب سے اونچی چھلانگ کون سا جانور لگاتا ہے؟ نو آئیڈیا۔ کیا شیئر کرو؟ سونگ لگ جا گلے کے پھر ہنسی رات ہو نہ ہو شاید پھر اس جنم میں ملاقات ہو نہ ہو۔ زبردست، لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ۔ تھینک یو جی ناظرین، بڑا مزہ آیا، کسی اور سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ غزالہ۔ آپ کا نام؟ ایمان حسن۔ پر کیا کرتی ہو؟ کلاس 3 میں پڑھتی ہوں۔ اچھا آپ کیا کرتی ہیں؟ خانہ داری۔ ارے زبردست، یہ شرارتی ہے؟ بہت شرارتیں کرتی ہے۔ اچھا مجھے بتاؤ کلاس میں کون ہے جو بہت پسند ہو؟ میری فرینڈ۔ کیا نام ہے؟ منہا۔ اور کون بری لگتی ہے؟ بریرا۔ ارے بریرا کیوں بری لگتی ہے؟ وہ ہر وقت تنگ کرتی ہے۔ بریرا دیکھ رہی ہوگی ٹی وی پہ؟ ہاں جی۔ پھر وہ کہے گی تم نے میری برائی کی؟ وہ ہر کسی کے ربڑ اٹھا لیتی ہے۔ اچھا بری بات بریرا۔ چلو کوئی بات نہیں، ابھی بچی ہے، بچے ایسے کام کرتے ہیں۔ سوال کرتی ہوں آپ سے، ٹھیک ہے؟ جی سوال کرتی ہوں۔ اچھا بیٹا مجھے بتاؤ وہ کون سا جانور ہے جس کی صرف دو انگلیاں ہوتی ہیں؟ بٹر فلائی۔ نہیں، وہ کون سا جاندار ہے جس کی صرف دو انگلیاں ہوتی ہیں؟ مرغی۔ مرغی۔ کیا شیئر کرو گی؟ پوئم۔ ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار آئی وونڈر واٹ سو ہائی لائک اے ڈائمنڈ ان دا اسکائی واٹ ابو دا ان دا اسکائی لائک اے ڈائمنڈ ان دا اسکائی۔ آپ کیا شیئر کریں گے؟ گلاب۔ چاول لیں اور گوشت کو بھونی دیں، گوشت بھون کر پلا چاول دھو کر اس میں ڈال دیں یخنی بنا کر، تو پلا بہترین تیار ہے۔ زبردست، لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ۔ تھینک یو جی ناظرین، بڑی اچھی جو ہے ہم نے ان سے باتیں کی، بڑا مزہ آیا۔ اور بچپن میں ایسا ہوتا ہے بچے جو ہیں وہ ایک دوسرے کو تنگ کرتے ہیں، ان کی چیزیں آگے پیچھے کر لیتے ہیں، کسی اور سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ عروج طہرا۔ آپ کا؟ میں۔ بیبی کا؟ بیبی اشار فاطمہ۔ کیا کرتے ہیں؟ میں جاب کرتا ہوں۔ آپ کیا کرتے ہیں؟ مجھے بتائیں، بندر کے دو دماغ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک اس کی باڈی کو کنٹرول کرتا ہے، دوسرا کس چیز کو کنٹرول کرتا ہے؟ آل، مطلب سارا جو بھی وہ ورکنگ وغیرہ کرتا ہوگا کچھ بھی اس کا، اس کی تو وہ اس کی اور کوسچن کوئی اور کوسچن۔ چلے مجھے بتا دیں وہ کون سا جانور ہے، جاندار ہے جس کی دو انگلیاں ہوتی ہیں؟ کون سا جاندار ہے؟ پاؤں کی۔ پاؤں کی؟ پاؤں کی دو انگلیاں ہوتی ہیں۔ جاندار۔ جانور کا پوچھا؟ جاندار۔ کیا شیئر کریں گے؟ میں سونگ۔ دل دل پاکستان جان جان پاکستان، ایسی زمین اور آسمان، ان کے سوا جانا کہاں، چلتا رہے یہ کارواں، دل دل پاکستان جان جان پاکستان، دل دل پاکستان، ایسی زمین اور آسمان، ان کے سوا جانا کہاں۔ کچھ الٹا پلٹا کیا ہے نا بیچ میں، شاید میں بھی کافی دیر پہلے یاد کیا۔ بات نہیں، کیا شیئر کریں گے؟ ریسیپی بتاؤں گی میں آپ کو، مٹن ہانڈی مطلب بلوچی گوشت کی ریسیپی بتاؤں گی، ٹھیک ہے؟ اس میں ایک کلو 1 کے جی کے حساب سے سب سے پہلے اس میں 2-3 عدد پیاز کاٹ کے ڈالیں گے، اس کے بعد اس میں 1/2 کلو دہی ڈالیں گے، لہسن ادرک کے 1 ٹیبل اسپون بھر کر ڈالیں گے، ریڈ والی گول مرچ ہوتی ہے اس کو کنڈی میں کوٹ کر ڈالنا ہے، یعنی کہ گرائنڈ نہیں کرنا،
उसके बाद सूखा धनिया डालकर और नमक, काली मिर्च डालकर सब कुछ डालकर पानी नहीं ऐड करना, तो 2 से 3 घंटे के लिए रख देंगे। आहिस्ता आहिस्ता बिल्कुल लो फ्लेम पे उसको रखना है ताकि वो 2-3 घंटे तक हो जाएगी। जब वो गल जाएगा गोश्त, फिर उसको घी डालकर यानी कि भून लें और बाद में अदरक को जूलियन में काट कर सर्व करें बहुत अच्छी नान के साथ। जबरदस्त, कैसा खाना बनाती हैं ये? बहुत नाइस। कुछ बना लेते हैं? मैं बना लेता हूँ, मैं राइस वगैरह कर लेता हूँ। बनाया जी? वेरी नाइस, तो बहुत अच्छी बात है लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। जी नाज़रीन, बहुत ही लविंग सा कपल था, बहुत अच्छा लगता है जब आप मेल बांध के रहें, मर्द जो है वो औरतों वाले काम करें, औरत मर्दों वाले काम करें, तो नाइस लगता है किसी और से बात करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मेरा नाम मिसेस तहमीना। आपका नाम? छठी क्लास में हो? अभी नहीं चलता, अभी तो छोटा है ना। अरे बड़े नाच सुनाएगा आप? अच्छा ठीक है, मैं सुन लेती हूँ। मुझे ये बता दें आप कि वो कौन सा मुल्क है जिसका जो इंडिपेंडेंस डे है वो साल में 2 दफ़ा मनाते हैं उसके शहरी? आई डोंट नो। ओके, क्या शेयर करेंगे? मैं ब्यूटी टिप्स शेयर करूँगी। मैं डार्क सर्कल के लिए आपको बताऊँगी कि आप पटाटो, कच्चे वाले पटाटो ले लें, उसको मैश करके और आप उसको लेप जोन सा है वो अपने डार्क सर्कल के इर्द गिर्द लगा लें और 15 से 20 मिनट लगा रहने दो। उसके बाद सादा पानी से वॉश करें और इंशाल्लाह एक हफ्ते के अंदर आपको जोन सा है ना, इसकी बहुत अच्छी जोन सी जो ग्रेस है, लुक है, वो आपको नज़र आएगी कि मुझे खत्म हो जाए। ज़बरदस्त, ये लें जी लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गए। जी नाज़रीन, टाइम हो गया है एक ब्रेक का, सो लेट्स हैव अ ब्रेक।